यार बस एक घर बना लूँ, अपने माँ बाप को खुश कर दूँ, तो लाइफ सेट हो जाएगी। मैं बस रोल्स रॉयस खरीद लूं, मेरी जिंदगी का मकसद पूरा हो जाएगा। बस मेरा एक बेटा हो जाए तो जिंदगी मुकम्मल हो जाएगी। यार बस एक घर बना लूँ, अपने माँ बाप को खुश कर दूँ, तो लाइफ सेट हो जाएगी। बात लफ्ज़ों की नहीं, ईमान की है। हमारी पैदाइश कोई एक्सीडेंट नहीं थी, हमारा वजूद किसी एक्सीडेंट का नतीजा नहीं था, बल्कि अल्लाह ताला ने हमें एक मकसद के लिए पैदा किया। और अगर हमें सिर्फ खाने, कमाने, शादी करने और फिर मर जाने के लिए पैदा किया गया होता, तो अल्लाह ताला को इतनी बड़ी कायनात बनाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। तो सवाल ये है कि हमें पैदा क्यों किया गया? आखिर इसके पीछे क्या मकसद है? तो चलिए आज की इस वीडियो में हम यही कवर करेंगे। आज हम सब बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन अपना असल मकसद भूल चुके हैं। हमारे पास डिग्री है, जॉब है, पैसा है, लेकिन सुकून नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने जिंदगी का मतलब दुनिया से पूछ लिया, जबकि जवाब अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास था। अक्सर हमें बचपन से सिखाया जाता है, पढ़ लिख लो, अच्छी जॉब कर लो, पैसा कमा लो, फिर शादी कर लो, ज़िंदगी सेट हो जाएगी। लेकिन हमें कोई ये नहीं बताता कि हमारा असली मकसद क्या है दुनिया में आने का। हमारा असली मकसद अल्लाह को राज़ी करना होता है। हमारा असली सफ़र अल्लाह की तरफ है, ना कि इन दुनियावी चीज़ों में। सूरह अद-दरियात आया 56, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने जिन और इंसान को सिर्फ इसलिए पैदा किया कि वो मेरी इबादत करें। और अल्लाह ताला कुरान में खुद इरशाद फरमाता है, मैंने जिन और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। लेकिन फिर भी हम इस बात को भूलकर दुनियावी चीज़ों में लगे हुए हैं। अक्सर हम समझते हैं कि इबादत सिर्फ नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, तस्बीह करना होता है, उसके अलावा कुछ नहीं। बल्कि हकीकत ये नहीं। असल इबादत का मतलब होता है कि अल्लाह को अपनी ज़िंदगी का हामी और नासिर मानना, और ये सोचना कि अल्लाह हमसे राज़ी है या नहीं, और अपने हर फैसले अल्लाह पर छोड़ देना। यही है असली मकसद। अगर हम कमा रहे हैं तो अल्लाह के तरीके से कमा रहे हैं या नहीं? अगर हम बोल रहे हैं तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए बोल रहे हैं या नहीं? इबादत सिर्फ सजदा नहीं, पूरी ज़िंदगी का रुख है। सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये नहीं कि हम मर जाते हैं, सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये है कि हम जिंदा होते हुए भी अपनी ज़िंदगी का मकसद नहीं समझ पाते। कब्र में जाकर जब हमसे पूछा जाएगा हमारा रब कौन है, हमारा दीन क्या है, तब ये जवाब काम नहीं देगा, हम बहुत बिजी थे। हमें ये बात समझनी होगी कि अल्लाह ताला को हमारी इबादत की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ताला को हमारे नमाज की ज़रूरत नहीं, अल्लाह को हमारे रोज़े की ज़रूरत नहीं, बल्कि ये दुनिया मिलकर भी अगर उसकी इबादत छोड़ दे तो अल्लाह ताला की बादशाहत में एक लम्हा बराबर भी कमी नहीं होती। अल्लाह ताला ने ये दुनिया इसलिए बनाई ताकि हम अपनी फ्री विल से उसको चुनें और इसकी इबादत करें। फरिश्ते सजदा करते हैं क्योंकि उनके पास चॉइस नहीं होती। इंसान सजदा करता है जबकि उसके पास चॉइस होती है, और यही अदा, यही सजदा अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंद है। ये दुनिया हमारा परमानेंट घर नहीं, बल्कि ये एक टेस्ट सेंटर है, यानी कि आजमाइश की जगह। हमारी गरीबी भी आजमाइश है, हमारी अमीरी भी, हमारी सेहत भी आजमाइश है, और हमारी बीमारी भी। अल्लाह ताला ने हमें टेस्ट के लिए भेजा है। तो जब भी हम परेशान हो तो सब्र करें, और अल्लाह ताला की अगर नेमतें मिल रही हैं तो शुक्र अदा करें। अगर आज हम ये बात समझ लें कि हमारी ज़िंदगी का असल मकसद रुपया पैसा कमाना नहीं, बल्कि अल्लाह ताला को राज़ी करना है, तो हमारी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है, हमारी ज़िंदगी खुशनुमा हो सकती है। ज़िंदगी का मकसद ये नहीं कि दुनिया हमसे खुश हो जाए, ज़िंदगी का असल मकसद ये है कि अल्लाह ताला हमसे खुश हो जाए, वो राज़ी हो जाए। यही है द पर्पस ऑफ लाइफ।
ہم اللہ کو پہچاننے آئے ہیں اور یہی ہماری زندگی کا اصل مقصد ہے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا اللہ کون ہے، ہمیں اپنے رب کو کیسے پہچاننا ہے۔ ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ اللہ ہم سے دور ہے، آسمانوں کے اوپر کہیں بہت دور، لیکن قرآن کچھ اور کہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور ہم انسان سے اس کی شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ اگر اللہ اتنا قریب ہے تو پھر سوال یہ ہے، ہم اللہ سے اتنے دور کیوں؟ ہم اللہ سے اتنی دوری کیوں محسوس کرتے ہیں؟ ہم اللہ کو اکثر صرف مشکل وقت میں یاد کرتے ہیں، جب درد ہوتا ہے، جب پرابلم آئے، جب سب راستے بند ہو جائیں، اس وقت ہم کہتے ہیں یا اللہ۔ لیکن جب سب ٹھیک چل رہا ہوتا ہے تو ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ اللہ کو پہچاننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ ہے، اللہ کو پہچاننے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنی زندگی کا مقصد ماننا، اپنی ہر فکر، اپنا ہر ڈر اس کے اختیار میں دے دینا۔ ایسا کرنے سے ڈر کم ہو جاتا ہے اور اللہ پر یقین بڑھ جاتا ہے۔ جب ہم اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیتے ہیں تو پھر ہمیں دنیا کی کوئی فکر نہیں ہوتی، صرف فکر رہتی ہے تو آخرت کی، اس کو راضی کرنے کی۔ اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ ہے، سب کو سنبھالنے والا ہے، نہ اسے نیند آتی ہے نہ اونگ۔ اگر اللہ تھک جاتا معاذ اللہ تو یہ کائنات ایک لمحے میں بکھر جاتی، لیکن اللہ کبھی نہیں تھکتا۔ سورہ اخلاص میں اللہ تعالیٰ اپنا انٹروڈکشن خود فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ سورہ اخلاص میں اللہ نے اپنی پہچان صرف 4 آیتوں میں دے دی۔ اللہ احد ہے، ایک بے مثال۔ اللہ صمد ہے، ہر چیز اس کی محتاج، نہ وہ پیدا ہوا، نہ وہ پیدا کرتا ہے، نہ کوئی اس کے برابر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جیسا کوئی ہے ہی نہیں، اللہ جیسا کوئی تھا ہی نہیں، اور اللہ جیسا کبھی کوئی ہوگا بھی نہیں، کیونکہ اس کی شان بے مثال ہے۔ ہم اللہ کو کیوں نہیں پہچان پاتے؟ ہم اللہ کو اس لیے نہیں پہچان پاتے کیونکہ ہمارے دل بھرے ہوئے ہیں، ہمارے دل خواہشوں سے بھرے ہوئے ہیں، دنیا کی محبت سے، لوگوں کی تصدیق سے، اپنے نفس سے۔ اور جب دل بھرا ہوا ہوتا ہے تو اللہ کے لیے جگہ کہاں بچتی ہے؟ ہمیں یہ بات سمجھنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ ہمارا صرف پرابلم سالور نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ ہماری پوری زندگی کو گائیڈ کرنے کے لیے ہے۔ اکثر جب ہم پریشان ہوتے ہیں، جب کوئی ایمرجنسی آتی ہے، تب ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ یہ بالکل اس طرح ہے کہ اپنے مطلب کے لیے ہم اللہ کو یاد کر رہے ہیں، لیکن ہمارا جب اچھا وقت ہوتا ہے، جب ہم کسی اچھے مرحلے سے گزر رہے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں، تو اسے بھول جاتے ہیں اور یہیں سے دوری بڑھ جاتی ہے۔ جب ہم اللہ کو پہچان لیتے ہیں، دل کو سکون ملتا ہے، دنیا چھوٹی لگنے لگتی ہے، مشکلیں ایمان کو نہیں توڑتی اور دعا فارمل نہیں رہتی، دعا گفتگو بن جاتی ہے۔ اگر ہم واقعی سکون چاہتے ہیں تو ہمیں دنیا کو سمجھنے سے پہلے اللہ کو سمجھنا ضروری ہے اور اپنی زندگی کا مقصد اللہ کو راضی کرنے کے لیے بنا لینا ہے۔ اگر ہم دنیا کے ہی پیچھے بھاگتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں الجھا دے گا، اور اگر ہم اللہ کی طرف بھاگیں گے، اللہ کے ہو جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ دین اور دنیا کا سکون ہمیں عطا فرمائے گا۔ جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اس کی ضروریات کا وہ خود کفیل ہوتا ہے، اور اس کے کام اس کے ذمہ کرم پہ ہوتے ہیں، کو ہو کے دیکھے اس کا۔ تو جو
اللہ سے ڈرے، اللہ اس کے لیے راستے بناتا ہے۔ یہ زندگی میں معمول بنا لو، جب پھنس جاؤ، مشکلات میں آ جاؤ تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو، اللہ راستے کھولے گا۔ تو حضور نے 3 چیزیں فرمائی، اللہ سے ڈرو، صبر کرو، اور کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، وہ تمہیں وہاں سے رزق دے گا جہاں سے تمہیں گمان بھی نہیں۔ اس کے ہو کے تو دیکھو، اللہ اکبر، اللہ کے ہو جاؤ تو پھر وہ تمہاری ضرورتوں کا کفیل ہو جائے گا۔ اللہ کو پہچان لینے کے بعد پھر اصلی زندگی کا مقصد سمجھ آنے لگتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو پلیز اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں سے شیئر کریں۔ تھینک یو۔